खबरों और हालात हाजरा पर मबनी एक न्यूज शो के साथ अंजुम हेरल्ड गिल आपको सलाम कहता है। आप हमारा ये प्रोग्राम कुछ देर के लिए फेसबुक पर भी सुन सकते हैं और देख सकते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जुमे की शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ वॉशिंगटन की घड़ियों में जुम्मे की सुबह के 10 बजे हैं। हस्बे मामूल आगाज करते हैं आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका समेत दुनिया भर के चंद ममालिक में आज ईद मनाई गई। पाकिस्तान में आज ईद नहीं है। और मुल्ला फजलुल्लाह के ड्रोन हमले में हलाक होने की तस्दीक। भारतीय कश्मीर में सरकर्दा सहाफी का कत्ल, उनके जनाजे पर हजारों अफराद ने शिरकत की। और अफगानिस्तान में तालिबान के खिलाफ जारी जंगबंदी पर अमल दरामद शुरू हुआ। और यूं 18 साल में पहली मर्तबा अफगानिस्तान में तमाम जंगी महाजों पर जंगबंदी देखने में आ रही है। और रूस की जानिब से पहली जीत। रूस में फीफा वर्ल्ड कप का आगाज हो गया और इवेंट के पहले मैच में मेजबान रूस ने सऊदी अरब को 8-5 से शिकस्त दे दी। और शिया होती बागियों के कब्जे से हुदैदा नामी बंदरगाह का कब्जा छुड़ाने के लिए सऊदी क़यादत में बनने वाले इत्तेहाद ने आज तीसरे दिन भी अपने हमले जारी रखे हुए हैं। और अब थोड़ी देर बाद खबरें तफसील के साथ। और अमेरिका समेत दुनिया भर के चंद मुसलमान ममालिक में आज ईद मनाई जा रही है। ताहम पाकिस्तान में आज ईद नहीं मनाई गई। तवक्को की जा रही है कि ईद कल होगी। इस मौके पर अमरीकी वजीर खारजा माइक पॉम्पियो ने कहा है कि रमजान अमन को फरोग देने का महीना है, जो मुश्किल के शिकार बेदखल होने वालों की मदद करने और सबसे खंदा पेशानी से पेश आने का दर्स देता है। ईद के मौके पर पैगाम में वजीर खारजा ने कहा है कि ईद उल फित्र अमरीका और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी और गैर मुस्लिमों को माह रमजान के दौरान देखे गए रूह परवर जज्बे और यादों को कायम रखने की ताकीद करता है। उन्होंने कहा कि ईद उल फित्र रमजान के रोजों कार खैर, हमदर्दी और एहसास का नाम है। मुल्ला फजलुल्लाह का शुमार इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों में होता है। कालअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के सरबराह मुल्ला फजलुल्लाह को अफगानिस्तान के सूबा कुन्नड़ में एक अमरीकी ड्रोन हमले में निशाना बनाने की खबर सामने आने के बाद अब अफगान हुकाम ने भी तस्दीक की है कि मुल्ला फजलुल्लाह इस हमले में मारा गया। इस बारे में हम तफसीली खबर अब से कुछ देर बाद आपको खिदमत में पेश करेंगे। अफगान वजारत दिफा के तर्जुमान मोहम्मद रमनीश ने अमरीकी खबर रसां इदारे दी एसोसिएटेड प्रेस से गुफ्तगू में तस्दीक की है कि मुल्ला फजलुल्लाह अपने दीगर 2 साथियों के हमरा बुध और जुमेरात की दरमियानी शब किए जाने वाले ड्रोन हमले में हलाक हो गया है। इससे कबल अफगानिस्तान में तैनात अमरीकी फौज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल मार्टिन ओ'नेल ने जुमेरात को वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया था कि मुल्ला फजलुल्लाह को बुध को सूबा कुन्नड़ में निशाना बनाया गया। जुमेरात की शाम नामालूम मुसल्लह अफराद ने श्रीनगर में सरकर्दा सहाफी सैयद शुजात बुखारी को नजदीक से गोली मारकर हलाक कर दिया। पुलिस और ऐनी शाहिदीन का कहना है कि शुजात बुखारी श्रीनगर के मरकजी इलाके लाल चौक में वाक़े मुश्ताक प्रेस कॉलोनी में अपने दफ्तर से घर की तरफ निकले, लेकिन जब वो गाड़ी में बैठने लगे तो मुसल्लह अफराद ने इन पर अंधाधुंध गोलियां चलाईं। पाकिस्तान में सहाफियों की मुतादिद तंजीमों ने इस अंधाधुंध कत्ल की शदीद मजम्मत की है। शुजात बुखारी श्रीनगर से शाया होने वाले अंग्रेजी अखबार राइजिंग कश्मीर और उर्दू रोजनामे बुलंद कश्मीर और कश्मीरी जबान के अखबार सिंगल मॉल के मदीर व मालिक थे। और आज से अफगानिस्तान में तालिबान के खिलाफ जारी जंग बंदी पर अमल दरामद शुरू हुआ है। और यूं 18 साल में पहली बार अफगानिस्तान में तमाम जंगी महाजों पर जंग बंदी देखने में आ रही है। अफगान हुकूमत की जानिब से पहले ही तालिबान को बातचीत के लिए मेज पर लाने की कोशिशों में इनके खिलाफ जंगी कार्रवाइयां रोकने का ऐलान गुज़श्ता मंगल को किया गया था। जंगजू गिरोहों ने ईद के 3 रोज के दौरान अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला न करने का वादा किया है। दूसरी तरफ सोशल मीडिया की वो वेबसाइट जो तालिबान की हामी हैं और इन पर ऐसी तस्वीर सामने आई हैं जिनमें जंगजुओं को अफगान फौजियों को ईद की मुबारकबाद देते हुए देखा जा सकता है। अफगानिस्तान में ईद की नमाज अदा करने के कुछ ही देर बाद अफगान सदर अशरफ गनी ने कौम से खिताब के दौरान ऐलान किया
کہ افغان فورسز اور طالبان کی جانب سے مشترکہ طور پر اس جنگ بندی پر عمل درآمد شروع کیا گیا ہے۔ اور روس میں فیفا ورلڈ کپ کا آغاز ہو گیا ہے اور ایونٹ کے پہلے میچ میں میزبان روس نے سعودی عرب کو 5-0 سے شکست دی ہے۔ جمعرات کو ایونٹ کی دونوں انڈر ڈاگ ٹیموں کے درمیان ہونے والے میچ میں کوئی خاص جوش و خروش متوقع نہیں تھا، لیکن میزبان ملک کے جارحانہ کھیل کے باعث اسٹیڈیم روسی شائقین کے نعروں سے گونجتا رہا۔ فیفا کی رینکنگ میں سعودی عرب 67ویں نمبر پر ہے جبکہ روس کا نمبر 70واں ہے۔ روس کی جانب سے ڈینس چیرشوف نے 2 اور یوری گیزنیسکی، آرتم یوبا اور الیگزینڈر گولویوین نے 1-1 گول کیے۔ جمعرات کے میچ میں فتح کے بعد روس کو 3 پوائنٹس مل گئے ہیں۔ جمعے کو ایونٹ میں 3 میچز کھیلے جائیں گے۔ ان مقابلوں میں مصر کا مقابلہ یوراگوئے سے ہوگا، مراکش ایران کا سامنا کرے گا جبکہ پرتگال اسپین کے مد مقابل ہوگا۔ اور شیعہ ہوتی باغیوں کے قبضے سے حدیدہ نامی بندرگاہ کا قبضہ چھڑانے کے لیے سعودی قیادت میں بننے والے اتحاد کا حملہ آج جمعے کو تیسرے روز بھی جاری ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیم ہیومن رائٹس واچ کی خواہش ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل جنگ میں شامل تمام فریقوں سے کہے کہ اگر انہوں نے امدادی ترسیل روکنے کی کوشش کی تو انہیں پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہیومن رائٹس واچ کی سارا لی نے جمعے کے روز متنبع کیا کہ حدیدہ کے لیے لڑنے والے ہوتی اور اتحادی افواج جنگی قوانین کی پیروی نہیں کرتی اور اس حوالے سے ان کا ریکارڈ بہت برا ہے۔ اور اب ہمارے ساتھ ہمارے نامہ نگار موجود ہے جو کہ اسلام آباد میں ہیں، ہم ان سے بات کریں گے طالبان کے لیڈر ملا فضل اللہ کے حوالے سے۔ تو جی اشتیاق، اس بارے میں کیا خبر ہے؟ جی، آپ نے جیسے پہلے خبروں میں بھی بتایا کہ ملا فضل اللہ کو افغانستان کے صوبہ کنڑ میں نشانہ بنایا گیا اور انہیں ایک امریکی ڈرون سے 13 جون کو نشانہ بنایا گیا اور جمعرات کو امریکی فوج کے ترجمان نے اس حملے کی تصدیق کی تھی۔ لیکن اب باضابطہ طور پر یہ بھی بتایا جا رہا ہے افغان حکام کی طرف سے کہ ملا فضل اللہ اس حملے میں مارے جا چکے ہیں۔ ملا فضل اللہ کا شمار پاکستان کو مطلوب انتہائی جو دہشت گرد ہیں ان میں ان کا شمار ہوتا ہے اور پاکستان اس سے پہلے بھی یہ نشاندہی کرتا رہا ہے اور مختلف مواقع پر پاکستانی حکام کی طرف سے یہ کہا جاتا رہا ہے کہ ملا فضل اللہ اور کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی دیگر قیادت اور اس شدت پسند تنظیم سے وابستہ جو جنگجو ہیں وہ افغانستان میں پناہ حاصل کیے ہوئے ہیں اور پاکستان کی طرف سے نہ صرف افغان حکومت بلکہ افغانستان میں تعینات ریزولوٹ سپورٹ مشن سے بھی یہ مطالبہ کیا جاتا رہا ہے کہ ان کو نشانہ بنایا جائے۔ اب جبکہ ان کو مارا جا چکا ہے لیکن یہ ایک ڈیولپمنٹ ایک ایسے وقت ہوئی ہے جبکہ پاکستانی فوج کے سربراہ نے اپنی دیگر جو سینئر قیادت ہے اس کے ہمراہ رواں ہفتے کابل کا دورہ کیا تھا اور پاکستان میں بعض تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ افغانستان میں ہونے والی ان ملاقاتوں کے بعد کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے سربراہ کو نشانہ بنانا اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان، افغانستان اور امریکہ کے درمیان جو تعاون ہے اس میں بہتری آ رہی ہے۔ اچھا، یہ فرمائیں کہ بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے مقام سری نگر میں معروف صحافی شجاعت بخاری کو ہلاک کر دیا گیا ہے، تو اس بارے میں پاکستانی تنظیموں کی طرف سے کس قسم کا رد عمل سامنے آیا ہے؟ جی، جس طرح بعض مختلف صحافتی تنظیمیں اس کی مذمت کر رہی ہیں اسی طرح پاکستان میں بھی صحافیوں کی مختلف تنظیموں کی طرف سے نہ صرف اس کی مذمت کی جا رہی ہے بلکہ آج یعنی جمعے کو ملک کے مختلف جو پریس کلب ہے بشمول اسلام آباد میں نیشنل پریس کلب جو ہے وہاں پر سیاہ پرچم لہرایا گیا، جبکہ نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے صدر نے وائس آف امریکہ سے گفتگو میں کہا کہ اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے اور یہ پتہ چلایا جائے کہ انہیں کس نے نشانہ بنایا۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شجاعت بخاری ایک معتدل آواز تھے اور اس طرح کی آوازوں کو نشانہ بنانے سے جو کشمیر کے پہلے سے پیچیدہ صورتحال ہے وہ مزید گمبھیر ہو سکتی ہے، جبکہ آج ملک کے مختلف علاقوں میں شجاعت بخاری کی غائبانہ نماز جنازہ بھی ادا کی گئی۔ اس سے قبل پاکستان کی وزارت خارجہ نے بھی جمعرات کو ایک بیان جاری کیا تھا جس میں انہوں نے شجاعت بخاری کو
ہدف بنا کر جو قتل کیا جانا ہے اس کی مذمت کی تھی۔ یہ کشمیر میں ایک سینئر صحافی کو ایسے وقت نشانہ بنایا گیا جب اقوام متحدہ کی طرف سے ایک رپورٹ سامنے آئی جس میں یہ مطالبہ کیا گیا کہ کشمیر میں جو مبینہ طور پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں ان کی تحقیقات کی جانی چاہیے۔ بہت شکریہ اشتیاق۔ اور اس کے ساتھ ہی اب ہم فیس بک سے اجازت چاہیں گے۔ ریڈیو پر ہمارا پروگرام جاری ہے اور فیس بک کے سننے والوں کے لیے سے خدا حافظ۔